عليك صلوات الله عليك. باقي خواجه عثمان حال لي مدد کریا مجھے دین چشتی لائف خارج صاحب کی بارگاہ میں دیکھو آپ اللہ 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 حضور غریب نواز آپ کو خوب کامیابی عطا کریں اور آپ کی ہر مشکل آسان کریں. جو نام کشتر نواز اس کی ہر دلی تمنا پوری کریں اور اس کو عقل سلیم دیں ہدایت دیں. اللہ رب العالمین اس بچے کو کامیاب کریں غریب نواز کے صدقے میں. یا الہی بابرکت برحمت کامیابی صحت تندرستی جان مال کی سلامتی عطا فرمائیے. بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفہ نوش اکسراد پشتی بحق کے خواجہ عثمان حارونی مدد کنیا معین الدین چشتی. یہ سرکار کے بارگاہ میں کچھ بیمار ہیں ان کے اوپر کچھ روحانی پریشانیاں ہیں. چلاؤ نہیں چلاؤ نہیں خاموش بیٹھو دھیرے سے. آجا صاحب سب اچھا کریں اللہ پاک کے کرم سے. آمین آمین دعا کرو دعا کرو. آمین آمین بحق کی خواجہ عثمان حال لی مدد کریا مجھے دین چشتی. لائف خارج صاحب کی بارگاہ میں دیکھو آپ غریب نواز سب چاہنے والوں کی مشکلیں آسان فرمائیے. دربار میں سب چلے آئے غریب نواز کی بارگاہ میں سب کی مشکلیں آسان. سبحان اللہ یا معین الدین یا معین الحق اینا باذن اللہ. Oh, my God.
وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمه وآله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله. Thank you.